دوہ چھ واریہ ریہ چھ واریہ اور وری چھ واریہ تیزی سان اس نش رخصت سبدار اور چھما ہے رجب المرجب چلان ان پر چھما ہے شعبان تو تن پر چھما ہے رمضان المبارک تو یہ تریہ کس منزل عبادت اس منزل مشغول آسان چونت میں ان پیغمبر جناب حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت اس مزے اس میں ہمیشہ آسانی لیکن یمن کی انسان رہتن مزے زیادہ کوئی محنت کر زیادہ کوئی عبادت اس کو لگا کیا دی ان کی تعظیم و رحمت ان کی احترام و رحمت اور یہ دیا کس مزے دعا کر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان اے خدایا برکت کر اس نزی برکت کر اس عطا ماہی رجبست ماہی شعبان اس و بلغنا رمضان اور اس کر نصیبس ماہی رمضان مبارک اس واتنا ماہی رمضان مبارک استا یہ دعا ہے اس مگان حضرت رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اکثر یہ ماہی رجب المرجب اندر تو بہرحال پتمی جمعہ نے کہتا ہے بروکی جمعہ اس اوز میں گئے آیت مبارک کا تحضر کے انتلاوت سورة البنی اسرائیل اور احمد کر میں آیت مبارک کا تلاوت تو وہی آیت مبارک کا یہ اس میں تلاوت کرنک شرف حسن سب دیو تو یہ احمد اللہ تبارک و تعالی چو بڑھنک فرمانا کہ تو کریم عبادت وحدہ لا شریک خدا اسم وقضا ربک اللہ تعبدو الا ایہو خدا اسم ورے ان کے جب تک بیکن سے عبادت کہ خدا اسم ورے اگر اس بیکن سے عبادت کرت اس گئی مشرک تیرے بنی مشرک شرک شرم ہے فی کے شرک چواری اب بول بنا اور تو بورے چن اب تو ہی گنجائی اللہ تبارک و تعالی بچائیں اس شرک کرنے تو عبادت شرک صرف ذاتی پاک حضرت اللہ اور عبادت اصلی صرف اور قرآن نے بیان دبن وبیل والدینی احسانا تو ایک کہیو رت سلوک احسان یعنی حسن سلوک کے تو ایک پنجن والدین چاہے یہ دنوئی چھا زندہ یا دویومن اچھا زندہ اگر آپ چھنے ورن حضرت میں اسماعیل سے حقوق پنیس اولاد اس پر میں تو بے شک شز نبی پاک علیہ السلام پر بیان فرموک حق الولد علی الوالد فرموک مولیس چھو حق پنیس اولاد اس پر مولیس چھو حق پنیس اولاد اس پر اولاد اس چھو حق چھنا امچو دنوئی چیز لازم مظلوم مولیس چھو حق پنیس اولاد اس پر یہ چھو زیر گوئے یہ چھو بوزن لائق کات اور ایک مطلب تیشو قرآن کریم انتی فرمو کہ مولیس تیشو پنین اولادن پڑھا حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم انتی فرمو مولیس تیشو پنین اولادن پڑھا کیا حق چھو گوڑنو حق این یحسنو سنا اسم گوڑنو حق چھو مولیس پنیس اولاد اس پر کی یہ کہے پنیس اولاد اس رتنا کیا کہہ رہا ہے رتنا یعنی یہ نام گشن یہود نہیں جس نام اس پر نام حاصل کی یہ نام گشن تو اسی فیلمی ایکٹر سے جس نام اس پر نام حاصل کی اگر چھ مسلمان سو اس پر اس میں نام رت چلو کوئی بات نہیں ہے کچھ ناو روت ناو پس اس بھی میں ایکٹر پتہ کرتے پنج بچس پس سوئی ناو تو این مطلب بولنو انسوں بچو بنو ہوا فلم ایکٹر مگر آت ناو ہے جیسے مانا صحیح یہ ناو یہ سو ایمیس خوات سو ایس مسلمان ناو سو ایس روت ناو آف
لیکن آج اکثر وچان سیریلن من سانی ماجی بینی بوزان ناو یا تمن ڈرامان من سناو آسان ام یہودی ناو چاہسا یمن نا مانا صحیح چو آسان کے یمن زن میننگ رسچن آسان کے گو گوڑیو اچ پنیس مولیس پنیس اولاد اس پر کیا یہ کر پنیس بچس کیا ناو این یحسن اسمہ یہ کر پنیس بچس روت ناو یہ کر مشی حق مولی سمیس رکھ گوڑنی کوئی حق چھو پنیس بچس مول چھینا یہ ناو چھو مول کرا یہ ناو چھو گوری کستاب کرا ہاں اگر میں مول کنیس بزرگانی دین اس نہیں بیسی یا کنیسی تمیس جان انسان سویلی مست نہیں گیسی پتہ ہے ایت ناو چھوی دل بزرگ کرا پنیس بچس ناو میری تو ناو روت ناو کرا اکثر کھیت گزن الگان کنس ناو تھامان دمان چوز تھاوسا حسین ناو واتھین پیر سب دل گزن امیشن بجارس پتا آسانی حسین کیا چناو پت چوزی پیر مانا دمان چوز نتھائی پھلینی مولی زمان امیز ناو حسین چوزن مانا دور سما اوشی یعنی امیز شیئت تصور گزن کی حسین ناو چکمن شیئن یعنی اس تیچ حالت گزن یا اگر اس مانو گزن سب پنیل بچس ناو آلی امیش پیر مانا سمان تو سمان چوشی اگر اس پنیس پیر سب اس مانو اسے سو پنیس بچس ناو جعفر امیش دوما مول چا مرشیشی یا امیش دوما چا یعنی امیش تصور امیش ان بیارت فتا آسا نالج آسا کے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بیان فرمو کہ یہ بچن ایسیو ناو کرام احنز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو تصور بی اسماء الانبیاء تسمو بالاسماء الانبیاء فرمو کہ بچن ایسیو ناو کرا یہ جو انبیان ہی ناو بچنا ہوگا سبحان اللہ یعنی انبیاء علی نبینا علیہ السلام اگر پنجن بچن انہی ناو تھائی پنور گو آت ناوست برکت سور آت ناوست برکت یہ ناو چرود ناو اگر کنس پیغمبر سنجس ناوست پر کیا تھا ناو تھاو تو حضور علیہ السلام پر بیان گوڑنیو حق چھو مولیس پنیس اولاد اس پر یہ کیا کریں رت ناو دویم کیا چھو وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ یہ ہچنا ہے امیس علم کیا ہچنا ہے یہ کم سن ذمہ داری یعنی یہ کر امیس گوڑنیو ناو رت ناو دویم دیس کیا تعلیم دینی کیت دنیاوی ضرورت چھنا دینی کیت دنیاوی مگر اس گئے ایک سی پہلو وصلو گئی نا ایس دوک نا یہ لیس بچ چھو زیوان سکول اس کا تراؤ ونتراؤنا پھلائیں اس کے ونتراؤن پھس گئے اس ٹھیک چلو ٹھیک چھو امیشو سکول تی گسون امیشو تمام چیز امیشو تعلیم تی آلا پارے مگر امیشو میں سکرے پارے امیشو ایشو نے گوڑ دیکھ دین اس پیٹھے امامو رحمت کرنے یہ ذاو مسلمان سی فطرت اس پیٹھے پچھو مویل اس ماجی ذمہ داری یہ کوکن نہیں انجز یہ بنایا انجز مسلمان یہ بنایا انجز یہود یہ بنایا انجز نصرین یہ بنایا انجز عیسائی یہ بنایا انجز مسترن کلچر اس پیٹھ یہ ماداب کی تربیت ہے گوڑنی تعلیم گوڑنی حق چھو پنیس مولیس ویدی پنیس بچس رتناو زیوان چھو انسان اسلام چھو فطرت اس دے زیوان چھو کائنات اس منز کانتی انسان یہ چھو زیوان مسلمان آسلی چھو فطرت اس دے منچے مصبانی رکم یہ کوکن لائے گئے منچے مولیس ماجی پانی تربیتی کوکن لائے گئے دوئیم کم فرمو جنابی محمد رسول اللہ صلی اللہ کیا فرمو مولیس چو حق پنیس اولاد اس پر یہ دی ایس رت تعلیم کیا دی ایس رت تعلیم تریم چیز فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویزویجو اذا بلغا یلی بالغ یلی بالغ انا امیس کیا کروں فرمو ام پچ مولیس زمداری امیس نکاح کرا نہ کی بچس چھپانے نہ کی مول رائے پہنے کوری آلے دبیز نیر گس پھلے نہیں جائے پار کے اندر یہ سے پنر لڑک پسند گیسی تیمسی سے
أمس چھ یل تراونی أمس چھ أمس وسترن کلچر دل کے بلکہ فرمو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بچے کا نکاح کرنے کا ذمہ داری کس کی ہے یہ چھ مولیس ماج ہن ذمہ داری مگر آز کل چھ یہ چیز چلان آز کل چھ یہ خوش گو تتی گو یسن غیر مسلم پتہ أمس کیا آسیا یسن سکھ پتہ أمس کیا آسیا یسن ہند پتہ أمس کیا آسیا یہ چھ أمس بچارس جماعت کام کرا وہ مین چیز یل پتہ گسان چھ بڑا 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 گویا یہ گرے چھ پتہ سوئی بنا یت گرس من دینی ماحول پتہ رہی چھ گسان کوئی یم چھ تری چیز سرم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اکس مولس چھ پنس اولاد ضروری دین ہاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو بیان ان ابی دردا رضی اللہ تعالی عنہ روایت کر تو قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سنن ابو داؤد حدیث مبارک حضرت ابو دردا رضی اللہ عنہ کرن بیان و فرمو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا انکم تدعون یوم القیامه دبا یہ لہسا قیامت کے دو رخین بلاؤن یہ قیامت کے دو رخین بلاؤن انس کنائی بی اسمائکم یم یم پنیو ناو سوید بلاؤن یم یم ناو آسن اگر یہ سروت ناو ہو سی تمی ناو سی اگر یہودی ناو ہو سی تمی ناو سی بلاؤن اگر بٹ ناو ہو سی تمی ناو سی بلاؤن اس لیے فرمو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمو پنجن بچن کریو رت ناو کیا کان یغیر الاسلام القبیح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماون دبا یل کانس بچس غلط ناو اساسا یا کانس انسانس غلط ناو اساسا نبی پاک اس تمس ناو پرسا چے کیا چھی ناو اگر اپ ناو اس مانا غلط ہو ساسا اگر یہ ناو یہود دیگر ناون پہ دو ساسا میرے مصطفیٰ اس کا نام تبدیل کر دے حضور اس وقت ناوس کیا کر آج کیا خوش ہے ہو سب کنس ناو ٹھیک ناو چکنس ناو عثمان گو پیر سرز حتو جشو گو بنا گوڑ بچ سو عثمان کے مصوص ناو گوڑ بچ سو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے مصوص ناو گوڑ بچ سو فاروق کے مصوص ناو بلال کے مصوص ناو ہلال کے مصوص ناو یعنی یلیم ناو رچ یلیم مانا رچ یلیم تمام عملوں چھ صحیح تو غلط کیسے ہو سکتا ہے یس نام غلط اس کا ہونا پیر صبر یشو غلط الا ما شاء اللہ کے پیر چھ تیم تیم ان پتا چھ ناو اس ناو کنیا چھ اس لیے مل چھ گڈ نو خاط نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمو بی اسمائکم و اسماء آبائکم دپن یائی پے پنیو ناو سی بلاون کم دو قیامت کے دو فلاں بین فلاں کت سا گو یائی تے پنس مائل سین ناو سی بلاون یعنی فلاں سنی چو فلاں کت گو یعنی ایمین امیو ایمو ناو سی پکارن انے فرمو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو پنجن بچن تھیو رت ناو صالح ناو کی متقیت پرہیزگار بنن تہن بچ گویا مالس چھ پنجن اولاد کر گڑنو حق یتھے پنیو بچس نیک ناو یتھے پنیو بچس رت ناو امی آون فرمو گی ام شخصن پنیس بچس ناو تو محمد کیا تھو ناو محمد تھون پنیس اولاد اس ناو ام موجود کی چھنین اس پیغمبر علیہ السلام و السلام ہم نام پاک اتنام اس چھ برکت اتنام اس چھ فضیلیت ان موجود کی پچھو اتنام اس محبت کرا فرمو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمو ما ولد له مولود فسماه محمدا حب لي وتبرك باسمي كان هو ومولوده في الجنة فرموكي بمول ان قرض ناو تو بنيو بچا
محمد کیا یہ نام نبی پاکن ہند ناؤ ات نام سے محبت کرا ذات پاک حضرت اللہ یہ نام چھپیو پروردگارس تہ پسند یہ نام چھ تمام پسند اگر امی نیت یہ ناؤ تھون دھرموک آ گسی تہ جنتس بیس گس ام سن مول تہ جنتس لفظ ناؤ محمد تھا میانوں جوانوں میانوں دیدو میانوں بزرگوں تو دوستو پنن بچن تھو ناؤ کنز العمال کے حوال کتاب النکاح فرماوا اچھ کتاب منچی حدیث مبارک در فرماوا یدگر اس منی چو آو پتھو نس ناؤ محمد اس نام محمد رکھا تو وہ اس کا بیٹا دونوں جنت میں چلے جائیں گے یعنی ام سن مول بے بچتی ام اس ناؤ کیا اٹھاؤنا لفظ محمد لفظ محمد تو پنیو میانو جوانو وقت کیوں مالو پنن بچن تھیو رتناو یہ تربیت جسنو جناب محمد رسول اللہ دو امچین فرمو فرمو پنیو بچل دن عداب یعنی تعلیم یعنی رسار یہ چھو دو ام حق مالس کنیز گٹ اولاد اس پر اوی فرمو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمو بچی ستور گچ کچو ستوی پیٹھے چھ امس تعلیم لگا ستوی پیٹھے چھ امس تران ٹھیک صحیح کیا گو تو غلط کیا گو کیا شنو ستور امس چھ سمجھ یا وں چھنی تمی آئی بچ رود نو نی تمی آئی کی گو پانچ ور شور سہم چھ امس چھوٹی تو دے مگر ستور یلی بنی مرو اولاد کن فرمو جناب محمد مرو حکم دیو پنن اولادن کر حضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک مرو اولادکم دیو پنن اولادن حکم کنی کھو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک بس صلاة کنی نماز یہ کنی شکل دے مولیس کنی شکل اولاد اس پر تو پتا چلا مولیس چھو دویم حق امیس دویم تربیت یہ پنیو بچہ دن تعلیم رس پنن بچے ہچنا ان ادب پنن بچے ہچنا ان تعلیم پنن بچے ہچنا ان تمدن پنن بچے ہچنا ان تہذیب امیس منن گبرا یہ بڑا ہے اس کو ادب کرو بڑا جب بڑے کے سامنے جاؤ تو اس کو سلام کرو اس کے سامنے جب کلام کرو امیس کی تہذیب سان کلام کرا ون میں بھائی یہ درزگاہ کچھ امیس ستاد گسن ماجی کچھ مزے کہتی اوے فرمائے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دپنی علیہ نکاح کرنے نیرو نکاح کرنے گڈ وزو یہ دین دار کن مو چھسا قرآن پرن واجن کن مو چھا نماز پرن واجن کن کیاز ونیل موج بیسی جس گرس مز گئی ان پت بنی موج خاندارن چونی بھائی وے موج تے یہ نہ موج بنی بچ کہیں سے کچھ من چھوڑ گا سا ماں جی ہی دے کچھ من ان پت یہ بچ لگ تے پتہ ہے اس موج دی تربیت کرنی نماز قرا تلاوت کیا ان سے ایسا پان اس دین دے یل نہ مول اس دین دے یل نہ ماج اس دین دے بچ اس کیا دین دے اس لیے وقت کیوں میں نو جوانو وقت چو میں نو چمو ماجو یہ ممکن ویدا دیوان مولانا مول مول تو پنی اولاد جد مامو جی خطا چی پن پانس دبا ایم سوئی وہم سوئی لجم سوئی پانسی یہی سوئی لج پانسی یس اولاد چو تھانا نازم یہ گس میں بجرک سہارا بنن یس اولاد چو تھانا نازم یہ گس میں بجرل داخ بنن وائی یہ بنی تل داخ یل چھ امیس رس سر بیت کرمت آئے شہر یہ بنی تل شہجار یل چھ امیس نیت اولاد اس نیت تعلیم جتمت آئے شہر کیا جو گرنو خطدار چمولی کیا جو فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ان ہر کوئی گرس من چاہی چھل رہی گسن ہتن گسن فساد گسن وجہ چھوئی حق و لسنی واپن حق برابر جن یہ
ییلی گوڑے پنس نچی سند حق کھو اولاد سند حق کھو یہ کت دن مولس حق دی سا یہ کت بن نیک اولاد یہ کت بن صالح اولاد ابے فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مرو اولادکم بالصلاۃ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمون وہم ابنا صبر سنی یلی تہند اولاد ست وہری گچھ یعنی ست وہری پیٹھائی دیو پنن بچن تعلیم نماز یو اما یہ تعلیم کس دیس دبنی تعلیم جنہوں چھو امیر بڑ پانون مول مولوی کیا کہے ان مولوی صاحب کیا کہے مولوی صاحب کی کون چھ قران وان حدیث وان اپنا وین چھ چنا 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 ون سے سبوز حدیث پنن اولادن دیو حکم نماز جو کچوی پہ گو ون چھ حدیث فالو کر ون چھ حدیث رٹو ون چھ حدیث سر تکن فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ فرمون وضربوهم علیہا یہ من یہ بچ بنو داور وضربوهم علیہا وہم ابنا عشر فرمو یہ من یہ اولاد داور گوی یہ من یہ اولاد داور بنو انا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کیا کرو دفن اگر من نماز نیری اگر نہ مشید نیری سن گئی سنی پن بچا سن زیاد مگر نماز خاطر کر زم تیار پن اللہ اگر نہ وہ نیری نماز من سہے امس محبت کیا فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو نے اگر نہ وہ نیری مشید کے ان پت رزس کران سن سنا روب کران داب کران ہوتا پھاوا مگر کیسے نماز چھ تمام عبادتوں میں امسل ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر دپن یہی نماز اللہ تعالی کرن بیان یہی نماز چھ جس انسان اس رکاوا پرے بے حیائی علی کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمون من زار قبر تپن کیو پنن والدین ہنس قبرن ہن زیارت فرمو جناب محمد رسول اللہ والدیہ او احدہما یا کریو یمو مز پلس مولس یس یم دنیا درامون آئس امسوس کریو زیارت مگر کنی زیارت قبری ہے یل اوت گسو کارہز گسو فی کلی جمعات کندو ہر جمعہ کیا گسو اولاد او حکم دیمو تو گسو ہر جمعہ کنزی قبری پہ مول سنس قبری پہ اہنا فقرا اچ ایسو پرا اچ ایسو قبری پہ ایسو پرا کیا ہوزا سا پرا یا رسول اللہ فرمون اند یاسین سورہ یاسین ایسی ہر جمعہ پرا مول سنس قبری پہ نجی سوال بسل سے سوال کرا اما یہ سورہ یاسین کس پہلے قرآن پورمت یم اخ قرآن سائی کرم یم مول پنس بچس پن زندگی مز ست وہر پہ قرآن دس کیا تعلیم من سا یہ اولاد بننا شہجار یہ اولاد بننا شہجار کنز ایمان کتاب النکاح اتھ منچ حدیث مبارک درج فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعہ از مول سن قبر پہ گسان کیا سکتا سورہ یاسین اہن حظ ام سی کیا گئے دپن غفر اللہ له ام سی کیا کر مغفرت پروردگار ام سی کر مغفرت پروردگار کنس چونس مول یس یم دنیا درامت آس گو امیک حکم دت
الله صلى الله عليه وسلم بعدد كل حرف منها دوپن تیجا ثواب تیجا ثواب لیکس پروردگار العالمین یا مغفرت کیس رب ذل جلال یہ کیا سورۃ یاسین اسم محروم تیجا لڑ کیس پروردگار مغفرت ون میان بایا ون میان وقت کی جوانا ین مال پات کن اولاد کو اوائی فرمو محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علی وسلم فرمون الانسان چمارا انسین امن ہند در چو بند گسا مگر تین کانن ام سوار چو انس مائی تستا دوری قیامت ساماتا آتمان چی آکھ سجی اگر ام پاک کنی کولا ترامو داش صالح اللہ ترامو داش یہ بجائز دوس من پانچ لڑی ورا رب نگ فرلی وللوالدی اے نانی ربا کر نج مغفرت دے کر میں اسمال اسمال کی مغفرت ابن یم دنیا میں روج کے گویا یل بچ دو کو دو گوئی دوئی مال سن بابت دعا کر استغفار کر آج بابت کر صدقت خارات عیسیٰ سواب کر فرمانا ان اسمالی سی جنت اسم اعلی مقام عطا کرن یہ گا سوارا یہ دے پروردگار عالمین نان ربا میں نیم عمل یاسن میں کیا جاو یہ درج بلند کرن اور وین رب ذل جلال آئی وقت کی مالا مبارکہ چھوئی چنا چھین پان عمل کے مگر یس کے پاس کم نیک اولاد تروتن صالح اللہ تروتن ساہو چاہن بابت نفل پرا ساہو چاہن بابت قرآن پرا ساہو چاہن بابت عیسیٰ علیہ سواب کرا یا چھوئی کم نیہن سمرا یا چھوئی کم نیہن نیچوڑ تیرے اولاد نے تیرے لیے دعائیں کی اسی دعا کی برکت سے جنت میں تیرے درجے بلند ہو گئے ہیں فرمو جناب محمد مگر یہ کس کہے یہ پنس اولاد اس رچ تربیت آہا یہ پنس اولاد اس من سجی وہی پیڑے گبرا وطن نماز فجر کھا وہ ٹائم وطن یار وینا چھن شن مننا نیر کے آل واسی موزر کرا اصلو خیر من النام یہ موت اولاد مسجد کو رب دے ملکن ملائی کو وہ دیکھو باپ اور بیٹے مسجد کی طرف چلے جاتے ہیں اے مولا آپ کیا کرنا ہے جو بھی یہ دعائیں مانگے گے اس پر آمین کہہ دینا یمتیم دعا مانگنا تیمان پڑھ کے جو آمین تو وہ کیا چھوٹے ہم حق پنیس مولیس اولادس پر کہ یہ ہچنائی پنیس اولادس ادب یہ ہچنائی پنیس اولادس ادب اب اے فرمو جنبی محمد سنن ترمیزی کی حوال فرمو کتاب فرمو نبی پاک علیہ السلام ما نحالا والد ولده من نحل افضل من ادب حسن فرمو کسی باپ نے اپنے بیٹے کو اچھا ادب سکھائے اگر کس مول پنجس بچس کیا ہے روت ادب حسن سلو اور رکر ہے چھو نا بڑن کت کو ڈھن چکارے کلام بڑن سن کت کو چکارو لکٹن پر کت کو چکارے شفقت یہ چنو یہ پانے مل حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو امیس مل شن ام بغیر کم رنخ توفہ کی یعنی اس ساری خود بور توفہ پنیس مولیس یعنی امیس مولیس یہ پانن اولاد کیا ہے چنو نہ تھیشنائے مول پھلنی کڑی آٹی لیخ سکر جشور پھلنی پرائی نال ساتھ ترہ جس مش خوزیو پوزیو نے خوزیو پوزیو نے گئے نہ تاچھو مز مز چھو عدبس مز چھو مز چھو اخلاق اس مز چھو کردار اس بچ دراو یا پر پھلنی گوس منو گس چھنیس مولی سوئی چون رتبہ ہاں اوی فرمو محمد رسول اللہ
دوپن آو مکلیو پنس مولس لیکھ مکلیو پنس ما پن ماج لیکھ صحابہ کو عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ مولس کس کر لیکھ اولاد کرے مولس لیکھ ایشا بولنا اولاد کرے ماج لیکھ ایشا بولنا دبنا خدا یہ لکھوں جی ماج لیکھ یہ لکھوں جی ماج لیکھ کر سکر ضرور تہن جی ماج لیکھ گویا ان سے جی ماج لیکھ کر وہ چھ ان سنی اللہ ان کڑھو پہنے ماج پانے کمو پنیو کردار پنیو گفتار پنی کلام پنی وچن پنی بہن اگر وہ یور نیری رک اولادا نیری سالے اولادا نیری متقی نیری پرہیزگار نیری ہوا نا ہن یہ کون اولاد گو اس دفعہ یہ بونا پھلو ان سن اللہ وچ اللہ تعالی ان کو سلائے اچھا شکر ام سیدس مولیس اگر گزر امت آئیس تمہیں شوانا گس کے لئے جنت پھر دوس اگر زندہ آئیس تو پانچو سنا واقعی چس مولیس مصرد سائی ایشا صحیح ایشا صحیح گو اوئی فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مولیس پانی سن کریو گیا ماج پانی مو کریو گیا کہ تو اس لیے میں نے جوانوں میں نے عزیزوں میں نے بزرگوں تو دوستو دو یہ محق کیا فرمو فرمو مولیس یہ چھنائین پانی بچاس کیا رت ادب علم دینس قرآن تعلیم دینس کچویر پہ ستویر پہ دین پنس مل بچس رت سر تربیت تریم حق فرموک امس ہسا چھ پنس بچس کیا کر نکاح کر یہ فرمو جناب محمد اگر مول امس تلاش پر بالے گسن پت نکل کیا کرنا تلاش کر فکر روز اس نے کی اگر میں نے بالے گسل پت گناہ کرنا وہ گناہ اس کے باپ کو چلتے یہ فرمو جنہ محمد کرس ملچ بالے کو گہے چھو گہے کی خاندار رشت خسان پسند کی خاندار رشت خسان چھنا گہے خود میں مامس پسند گہے خود میں پیترس پسند گہے خود میں گرمز گرمو اسی پسند یعنی امشکال پگا رشتی ایمان ایمان کیا کر رہا ہے ریجیکٹ کر رہا ہے کیا اس امشان میں گھر گھر واتا آنگن اخصوص بھول سپوڑے گہر چھوست میں آنگن کی مکان چھوک پوڑی دائرین چھنوی درواز لہی دیمن دائر لہیت کی کچھ لے بھاپ دیمن آج میں کہہ رہے ہیں جس چیز پہ نکاح ٹوٹ جاتے ہیں اسا وموت میں جہیز یوتا کی وموت میں پھلینی مہر یوتا کی یا تندر محمد رسول اللہ قرآن ان پر بیان فرموک مہر کے جو جتو یوتا اکس مہراز اس کیا ہے استطاعت اس آقت اس حس بحیثی ہے ایشا ضروری کہ سو پانچ پانچ لش دادا لش وہ لش کارز کھارے تو پتھو مہر ہوگا کہا ہوگا یہ چھو لکھوں اس لیے ضرور اچھی یہ کہتی ہوں اس چیز اس وشنوس وہ کوئی دیکھنا نہیں ہے تجاون تجاون یہ نکاح کرنی گچوں چاہے لڑک گچا چاہے تور گچا یہ من دلوی من اچھو یہ چاہ دیندار کرنی یہ چاہ صبح سوی وطن ویل کرنی یہ چاہ مسجد نیارن ویل کرنی اوئی فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ عنہ الترغیب والترہیج کتاب اتمہ چو حدیث مبارک ان انس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمان حضرت انس رضی اللہ عنہ چو روایت کرا فرمو جنال محمد رسول اللہ کیا اذا تزوج العبد فقد استکمل نصف الایمان فرمو یل کا انسان چو کیا کرن نکاح یل کا انسان چو نکاح کرن آنا نان محبوب علیہ السلام فرمو ان سن نصف ایمان چو گسن نکاح کرن سکھ مکمل سبحان اللہ ان سن نصف ایمان چو گسن نکاح کرن سکھ مکمل پت کیا فرمو فلیتق اللہ نصف الباقی یس ون باقی رول باقی نصف رول انا نان محبوب دپنی پج کھوچن امن ذات پاک حضرت
یعنی باقی باقی نصف ایمان گزر خوف خدا اسم اللہ تعالی سن خوف اسم اے رب سن جس یاد اسم رب سن ذکر من رب سن جس یاد اسم گزر باقی ایمان نصف ایمان گو نصف ایمان چھ مکمل گسن کن سے نکاح کرنے سے اوے فرمو رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ترمذی کے حوالے فرمو من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی یکون معی فی الجنہ فرمو نبی پاک علیہ السلام من احب سنتی یعنی شخص میں سنت سویت محبت کور نبی پاک فرمو یہ شخص میں سنت سے کیا کور محبت کور فقد احبنی تم سویت محبت کران پانے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ومن احبنی یہ نسل محبت کر حضروں فرمو یہ نسل اور کیا فرمو یہ مین سنت سے کیا کر تم سویت محبت کران جناب محمد یہ من حضورن سے کیا کر محبت کر اہل معبور علیہ السلام فرمونی یکون معی فی الجنہ وہ قیامت کے دن میرے ساتھ جنت میں جائے گا اللہ وما چو اسنار کلچر سے محبت کروں وما چو یہودن سے محبت کروں وما چو شراجن سے محبت کروں وما چو چاسر سے محبت کروں وما چو زارہ سے محبت کروں وما چو بیہیوئی سے محبت کروں اگر محبت کرنی ہے مصطفیٰ کے سنت سے محبت کرو جس نے حضور کی سنت سے محبت کی میرے نبی نے فرمایا اسی نے میرے ساتھ محبت کی جس نے مصطفیٰ سے محبت کی اس کا ٹھکانہ مصطفیٰ کے ساتھ جنت میں ہوگا تم سن ٹھکان کا جنت اس لیے پنس ولس تریم حق یہ کہہ پنس اولاد نکاح یہ چھ بچس حوان سن مے کور مے خاندر مے لائی مے خاندر سوال ضروری زی لات چھ نکاح کرنا ہے مے لائی مے خاندر دالچ یاد رو نہیں کیا ضروری سے ہوتے ہیں ذمہ داری ہے انی چھن انس منت کے کیا جی چا حق یہ چا حق بچس سالم کے لیے تیرا حق ہے بچس روٹ ناو کروں یہ تیرا حق ہے بچس نکاح کروں یہ باپ کا حق ہے ہاں البتہ وہ کیا اولاد اس کروں پنس مولس سے تک فرمو قرآن کریم فرمو تکری و دل والدین اگر چھ نبی پاک علیہ السلام قرآن اگر چھ مول موج کافر تھی کیا جا آسن مول کے بچس زنظر سزا کے مشکل چھاکن نہ اولاد توقع ولس کی فن پروار بوسوس اتمس تیر ویس ایون فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمان اگر مول کھڑا آئے اگر بچ تے آئے کھڑا بچ گیسے تیتس کالز بھی ہون کے تیتس کالز کو مول بادر بھی یہ شو حق مول اس برونٹ کے چھل زنگ بھر آگے یہ شو حق مالش لقب سان ماج لقب سان آلو کرو یہ حق چاکن کوئی ہم چھ حقوق پنس اولاد سن سے انی شر تھج کلام کرنا سے اجازت قران کریم چھ فرماوا دبا او کلاہما فلا تقل لهما اف دبا اتا یمن دشوینی مکل تھج کلام بلکہ اوف سے مکرم کے اوف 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 لفظ سے مکرم استعمال کے کیا وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلَ الْمُقِيمَا سو کلام کے زن مویل سکتے ان سے مویل سن دیر پلان جی بیچ من کیا کر وَقُلْ لَهُمَا قَوْلَ الْمُقِيمَا یہ کلام ان سے کہا یہ اس آسو نرمی ہم کلام
نرم گفتگی ہند کلام یہ گھ رت کلام یہ گھ سہ کلام یم سی مل سن دل کیا گھر اگر مول غلطی کیا تمہیں ون اگر مول غلطی کیا پتہ تھد کلام کر بلکہ امس ادب احترام امس سر قرآن اس لیے پہ وقت کن جوانن ہوش تھی پاک سامو فرمو امس مول گو ناراض تمس گو ناراض ذات پاک حضرت اللہ تیتس کالس دیس رب معافی ییتس کالس نا معافی کس دیس پن مول دیا پن موج اس لیے رٹو پنہ ماج ہند دامن رٹو پنس مل سن دامن وچو تھی تمہیں خدمت کرو تمہاری زندگی میں بہار ضرور آئے گا مول دعا کری تیری زندگی بدل جائے گی موج دعا کری چون زندگی بدلے اور یمن نش گھر صبح نیرنس دعا رکھ ضروری چانے رت کلام سمن کیا کہتے نا چانے کلام اس لیے پنس مالس سو رت سلوک حسن سلوک کرو اللہ تعالیٰ کر تہ خانہ آباد.